குஷலம் பரிந்தோனே பரிசாத்தி கங்கல் கி தில் ஜோ தில் ஜோ பஹோத் அம்தா. بتاؤں میں کیسے محبوب رب امام الرسول کو فضائل مکمل سناؤں میں کیسے. آئیے اس داستان گلستا جہاں ایک پھول ہی نہیں بلکہ کلیاں بھی چٹکتی ہیں, جن کا مالی کبھی چمکتے گلاب اور مہکتے چمپا کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہے مگر جوہی کا حسن اس کی نظر کو بھا جاتا. اسی تذبذب میں وہ کسی بھی پھول کو توڑ نہیں پاتا. یہی مثال آقا مدنی تاجدار مدینہ سرور کائنات فخر موجودات حاجی سبل ساقی کوثر شافع محشر شفیع المذنبین رحمت للعالمین جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی کرنے والے شاعر کی ہے, حضرت حسان کی غلاموں کی غلامی کرنے والے شعرا کی ہے کہ جب وہ شعر کہنے پہ آتا ہے تو کبھی کہتا ہے آنسوؤں کے سامنے مسکان کی اوقات کیا, آنسوؤں کے سامنے مسکان کی اوقات کیا, مسئلہ جب دل کا ہو تو جان کی اوقات کیا, اور ایک انگلی کے اشارے پہ پلٹ آتا ہے شمس. معجزوں کے سامنے وگیان کی اوقات کیا, معجزوں کے سامنے وگیان کی اوقات کیا. آئیے ان مصروں کے ساتھ میں اس وقت حضرت حسان کی غلاموں کی غلامی میں اپنا نام درج کرانے والا ہمارے علاقے کا ایک ایسا نعت خواں جو حضرت حسان کی غلامی میں اپنا نام درج کرانے چلا ہے, جن سے میری مراد جناب شہزاد راہی ہے. میں اس وقت ان سے دست گزارش کرتا ہوں تشریف لائے اور اپنے کلام سے سامعین کے منتظر نگاہوں کو تسکین بخشے. مائک پر جناب قاری شہزاد راہی صاحب. اسٹیج پہ تشریف فرما مقتدر و معتبر علماء کرام شعراء اعظم باوقار سامعین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت ہی اچھی نظامت فرما رہے نقیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ مولانا مفتی معروف راہی صاحب جامعہ برکاتہ ملانیہ اور ہمارے مشفق کرم فرما حضرت علامہ مولانا مفتی جنید عالم صاحب جامعہ برکاتہ ملانیہ بھی جائے پہ جلوہ فروز ہے. ایک مطلع میں چھیڑتا ہوں بالکل الگ انداز میں, تازہ کلام ہے. اگر آپ لوگوں کی محبت مجھے یہاں مل گئی انشاءاللہ پھر ہر پروگرام میں پڑھوں گا, پڑھتا ہوں بطور خاص. ملاحظہ کریں دیکھیں, مصطفیٰ مصطفیٰ بولو, مصطفیٰ مصطفیٰ بولو, مصطفیٰ مصطفیٰ بولو, مصطفیٰ مصطفیٰ بولو, بولو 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 بولو, صلی علی بولو. سبحان اللہ, مصطفیٰ مصطفیٰ بولو, بولو صلی پیشوا آپ ہیں, ایسا رہبر نہیں آیا ہے
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پردہ بطور خاص ملاحظہ کرے عطا کرے دے. جس کے دل میں بستی ہے اللہ اللہ جس کے اپنی جگہ لیتا ہوں میں تیرے خاص جو عطا کرے بھائی سبحان.
الشريف صلى الله عليه وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم دولت کی چاہ سنت اللہ اللہ سنت پہ عمل کرنا منزل